बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। साबिक DGISI, साबिक DGC, साबिक कोर कमांडर पेशावर जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद जो इस वक्त फौजी तहवील में है, उनका 3 मामलात पर कोर्ट मार्शल हो रहा है। पहला टॉप सिटी केस, जो एक निजी हाउसिंग सोसाइटी के मालिक को, उनकी फैमिली को फैज़ हमीद बतौर DGISI किस तरह हरासा करते थे, किस तरह उसको डराते धमकाते थे। एक तो टॉप सिटी केस में उनकी गिरफ्तारी हुई थी। दूसरा जो उनके खिलाफ ट्रायल हो रहा है वो है सियासत में मुदाखलत, कि जब वो हाजिर सर्विस थे और हाजिर सर्विस होते हुए उन्होंने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर इंटरफेयर किया, पाकिस्तान के सियासी मामलात में मुदाखलत की। दूसरा जो उनके खिलाफ ट्रायल है वो इस मामले पर हो रहा है। तीसरा जो उनके खिलाफ ट्रायल है वो इस बात पर हो रहा है कि रिटायरमेंट के बाद भी वो पाकिस्तान की सियासत में मुलव्वस रहे। 9 मई की सूरत में, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की सूरत में, इलेक्शन 2024 जो हुए, जो जनरल इलेक्शंस थे 2024, उस वक्त तो वो गिरफ्तार नहीं हुए थे। तो किस तरह उन्होंने पेशावर के अंदर जोड़लो फिरवाया, किस तरह उन्होंने सारा जो है वो प्री प्लान काम किया, और किस तरह वो पेशावर के अंदर उन्होंने, क्योंकि ज़ाहिर बात है वो कोर कमांडर पेशावर रहे हैं। तो जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से एक खबर जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो मैं आपके सामने रखूंगा, और वो खबर दिल दिला देने वाली खबर है। समझ लें कि वो खबर जो है, अगर उस वक्त जनरल फैज़ की ऑफर के मुताबिक ये काम हो जाता तो मेरा ख्याल है आज नून लीग का पूरे पाकिस्तान से सफाया हो जाता। नून लीग का पूरे पाकिस्तान से इसलिए सफाया हो जाता क्योंकि सर जनरल फैज़ हमीद ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा को एक बहुत बड़ी ऑफर की थी कि वो जो ऑफर है वो वज़ीर आज़म तक पहुंचाएं, और वो वज़ीर आज़म जो है उस ऑफर को मनोअन कबूल कर लें। क्योंकि जब इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद आई कौमी असेंबली में, तो उस वक्त तहरीके अदम एतमाद पर वोटिंग हुई। इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान असेंबली का एतमाद खो गए, और पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे जो अदम एतमाद से फारग हुए, जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से फारग हुए, और इमरान खान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद कामयाब हुई। लिहाजा वो कायदे ऐवान के तौर पर असेंबली का एतमाद खो गए और बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान वो फारग हो गए। वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी नहीं कर सके। फिर अदम एतमाद होने के बाद शहबाज शरीफ जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन थे वो कायदे ऐवान बने, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने। 16 माह की हुकूमत के वो वज़ीर आज़म थे। जनरल बाजवा ने 29 नवंबर 2022 को अपनी टर्म पूरी करके रिटायर होना था। उस टर्म की रिटायरमेंट से कुछ दिन कबल जनरल फैज़ हमीद ने मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, साबिक वज़ीर कानून पंजाब, साबिक वज़ीर जो है वो टूरिज़म पंजाब, जनाब राना मशहूद साहब से रब्ता किया, और राना मशहूद साहब को कहा कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ये ऑफर दें मेरी जानिब से कि बाजवा साहब रिटायर हो रहे हैं, लिहाजा उनकी रिटायरमेंट के बाद वो मुझे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाएं। जो इमरान खान के साथ मैंने किया है, आपके साथ 10 गुना जो है वो मैं ज़्यादा करूंगा, आपको 10 गुना ज़्यादा हमायत मिलेगी, आप मुझे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाएं। सर बाजवा साहब एक और एक्सटेंशन के चक्कर में थे। मलक अहमद खान साहब, अताउल्लाह तारड़ साहब, और मुस्लिम लीग नून में एक ऐसा जो है वो ग्रुप जिसको बड़ा स्ट्रांग ग्रुप कहा जाता है, और ख़ास करके मलक अहमद खान साहब को इसलिए अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने पाकिस्तान की मुक़्तदरा से मुस्लिम लीग नून के मामलात को बेहतर बनाया, मुस्लिम लीग नून के मामलात जो हैं उसकी गुत्थी को सुलझाया। क्योंकि जो नून लीग का क्लैश चल रहा था पाकिस्तान की मुक़्तदरा के खिलाफ, जिस तरह नवाज शरीफ ने गुजरांवाला जलसे में, साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने गुजरांवाला के जलसे में जनरल बाजवा को ललकारा और जनरल फैज़ हमीद को ललकारा। 2020 में वो गुजरांवाला का जलसा जिसमें नवाज शरीफ साहब ने वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया, और उन्होंने कहा कि इन हालात का जिम्मेदार जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हैं। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की में रखना डालने वाले चंद अनासिर, जिसमें कुछ जजेस, जिसमें कुछ जर्नैल शामिल हैं, इन्होंने पाकिस्तान की तरक्की का खाना खराब कर दिया, इन्होंने पाकिस्तान की तरक्की में रखना डाला। तो नवाज शरीफ साहब की जो इतने हार्श किस्म के स्टेटमेंट्स थे, इतने सख्त किस्म के जो उनके स्टेटमेंट्स थे, उसके बावजूद मुस्लिम लीग नून की दाल गली, और वो दाल गलते गलते वो दाल उनको हुकूमत में लिए,
اور وہ حکومت میں آ گئے. عمران خان صاحب بطور وزیر اعظم پاکستان فارغ ہو گئے. اب جنرل فیض نے جو آفر کی تھی رانا مشہود صاحب کو، رانا مشہود صاحب نے یہ آفر کا حوالہ دیا ایک پوڈ کاسٹ میں، اور ہمارے استاد محترم ہیں عمار مسعود صاحب جو اسلام آباد میں ہوتے ہیں، اور آپ نے شاید نام سنا ہوگا، صحافی جو شاعر ہیں، ادیب ہیں، انور مسعود صاحب، ان کے وہ صاحبزادے ہیں. تو عمار مسعود صاحب ایک آفیشیل یہ پوڈ کاسٹ کر رہے تھے. اس پوڈ کاسٹ کے اندر رانا مشہود صاحب اس پوڈ کاسٹ میں مہمان خصوصی تھے. انہوں نے بتایا کہ جنرل فیض نے مجھے آفر کی کہ آپ جنرل باجوہ کی ریٹائرمنٹ کے بعد بطور چیف آف آرمی سٹاف میرا نام پیش کریں، میں 10 گنا آپ کی حمایت کروں گا. جس طرح میں عمران خان کی کرتا تھا اس سے 10 گنا زیادہ میں آپ کی حمایت کروں گا. تو شہباز شریف صاحب نے فوری طور پر بطور وزیر اعظم پاکستان اس آفر کو ٹھکرا دیا. انہوں نے سب سے پہلے نواز شریف سے رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب، جنرل فیض ہمیں یہ آفر کر رہا ہے رانا مشہود کے ذریعے کہ ہمیں چیف آف آرمی سٹاف، مجھے چیف آف آرمی سٹاف لگا دیا جائے. نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم نے تو باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دی. وہ ملک احمد خان کے تلبے چاٹتا تھا اور وہ کہتا تھا کہ جی مجھے ایک ایکسٹینشن چاہیے 6 ماہ کی. اگر ہم اس کو اس وقت 6 ماہ کی ایکسٹینشن دے دیتے تو شاید ہمارے لیے اور مشکلات پیدا ہوتی ہیں. تو جنرل فیض کو چیف آف آرمی سٹاف بنانے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. نواز شریف صاحب نے جب یہ آفر ٹھکرائی تو وزیر اعظم نے پرائرٹی پر، وزیر اعظم نے سینیورٹی بیس پر چیف آف آرمی سٹاف کے لیے جنرل سید عاصم منیر کا نام تجویز کیا، ان کا نام پیش کیا اور ان کو چیف آف آرمی سٹاف کے لیے نامزد کر دیا. تو سر جنرل فیض حمید کس قسم کی کاریگریاں چلاتے تھے، کس قسم کی وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے تھے. 2018 کا الیکشن آن دی ریکارڈ موجود ہے جس میں آر ٹی ایس بیٹھا، جس میں نون لیگ کا مینڈیٹ چوری ہوا، جس میں نون لیگ کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا. اور 2018 میں ہی جو جنرل باجوہ، جنرل فیض، ثاقب نثار، آصف سعید کھوسا، عمر عطا بندیال، جسٹس گلزار، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس اعجاز افضل، جسٹس مظاہر نقوی، اس قسم کے جو ہیرے تھے وہ پروجیکٹ عمران کی محبت میں کام کر رہے تھے. پروجیکٹ عمرانیہ کی محبت میں حیران ہوں کہ جنرل کہہ رہے ہیں یار، میں حیران ہوں کہ یار عمر عطا بندیال صاحب کو آج عدلیہ کی آزادی یاد آ رہی ہے. میں حیران ہوں کہ عمر عطا بندیال صاحب کو آج عدلیہ پر شب خون جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. اور جب یہ خود چیف جسٹس تھے تب یہ کس طرح پروجیکٹ عمران کی محبت میں فیصلے دے رہے تھے. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ملک میں آئین اور قانون جو ہے اس کا قتل عام ہو چکا، ملک میں آئین اور قانون جو ہے اس کا گلا دبا دیا گیا. آنکھوں سبحان اللہ. کیوں؟ کیونکہ سر عمران خان نہیں ہے حکومت میں، پروجیکٹ عمرانیہ ختم ہو گیا، ڈسمنٹل کر دیا گیا. اسی لیے کہ پاکستان کی جو ترقی ہے اس میں سب سے بڑا جو رخنا ڈالا گیا تھا وہ پروجیکٹ عمران کی صورت میں ڈالا گیا. سی پیک کو نقصان پہنچایا، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو نقصان پہنچایا، پاکستان کے پارلیمان کو نقصان پہنچایا، ڈیموکریسی کو نقصان پہنچایا، الیکٹورل سسٹم کو نقصان پہنچایا، آر ٹی ایس کو نقصان پہنچایا، اور پھر دھونس دھاندلی کے ذریعے 2018 کے انتخابات کو چوری کر کے جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ جیسے ہیرو نے ایک اپنا جو ہے نا سمجھ لیں کہ ایک اپنا لاڈلا ریاست پاکستان عمران احمد خان نیازی اس کو وزیر اعظم پاکستان بنایا اور اس کو وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بٹھایا دھونس دھاندلی کے ذریعے. آج وہ لوگ جو الیکشن چوری کی باتیں کرتے ہیں، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. کہ 2018 کا جو الیکشن چوری ہوا وہ نظر نہیں آتا، 2024 کے الیکشنز میں بند ہونے والا آر ٹی ایس نظر نہیں آتا، 2024 کے الیکشنز میں سرکاری ٹیچرز کی کے پی کے اندر جو دھونس دھاندلی کے ذریعے پی ٹی آئی کو حکومت دلوانے کی جو سمجھ لیں کہ کہانی ہے وہ نظر نہیں آتی. صرف یہ نظر آتا ہے کہ جی حکومت فارم 47 پر آئی، اور جی ایک جج دے خلاف فارم 47 جج نے فارم 47 دی گل کی تھی تو انہیں ڈگری نو جعلی قرار دے دیتا. یہ نہیں ہوتا. یہ آپ جو پولیٹیکل جو سیاسی رنگ دے رہے ہیں ان چیزوں کو، یہ صرف وقت نے ثابت کرنا ہے کہ کون ٹھیک تھا کون غلط تھا. یہ وقت خود ثابت کر دے گا. وقت بہترین انتقام ہے. وقت نے جس سے انتقام لینا ہوتا ہے اس سے خود بخود لے لیتا ہے. تو رانا مشہود صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ آن دا ریکارڈ موجود ہیں اور وہ باتوں کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. رانا مشہود صاحب نے یہاں تک کہا کہ جنرل فیض حمید بہت خطرناک منصوبے کے تحت چیف آف آرمی سٹاف بننا چاہتے تھے، کیونکہ ان کو لانے کا جو منصوبہ تھا اس کے پیچھے بھی یہ کہانی ہے کہ جنرل فیض کو کون لانا چاہتا تھا. اور جنرل باجوہ تو نہیں لانا چاہتے تھے، لیکن جنرل باجوہ اس وقت اپنی کاریگریوں کے چکروں میں تھے کہ ہو سکتا ہے
کہ عمران خان کو گرانے کی صورت میں، کیونکہ ظاہری بات ہے وہ اس بات کا کریڈٹ خود لیتے ہیں، لیکن اس کا کریڈٹ اس وقت کی اپوزیشن جماعتوں کو جاتا ہے، مسلم لیگ نون کو، پیپلز پارٹی کو، جے یو آئی فے کو، جو ایک عدم اعتماد لے کر آئے، ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کر آئے اور اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کے بغیر لے کر آئے، جبکہ جنرل باجوہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ عمران خان کو گرا سکیں، کیونکہ سر جنرل فیض حمید جو ہے وہ مکمل سہولت کاری کر رہے تھے۔ پروجیکٹ عمرانیہ کو وہ جس طرح سے اپنے ہاتھ سے پروان چڑھا چکے تھے، وہ آگے 20-25 سال کا منصوبہ تھا جس کو پایا تکمیل تک پہنچانا تھا۔ تو وہ شعر ہے نا، میں نیل گرائیاں نیل کا میرا تن من نیلو نیل، میں نے کرسی دی سولی چاڑیا تے ایک نہ سنی دلیل، اج منصف ہو جا حافظہ میں کیتا فیض وکیل۔ جنہوں نے فیض نو وکیل کیتا، جنہوں نے فیض دی وکالت کیتی، وہ بھی فارغ تھے، فیض بھی فارغ۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔